ڈیرہ مراد مالی میں تین اجتماعی اتحاد کے زیر اہتمام بجلی کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ اور کیسکو آفس میں گھس کر دھرنا دیا گیا۔ ڈیرہ مراد جمالی میں اونچ پاور سے بجلی کی فراہمی کے باوجود روزانہ 14 سے 16 گھنٹوں کی غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خلاف نصیر آباد عوامی اتحاد جمعیت العلماء پاکستان اور مستری مزدور یونین کی طرف سے احتجاجی ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں سینکڑوں مظاہرین نے شرکت کی۔ احتجاجی ریلی مختلف شاہراہوں سے ہوتی ہوئی کیسکو آفس ڈیرہ مراد جمالی پہنچی، جہاں آفس کے گیٹ بند ہونے کے باعث مشتعل مظاہرین کیسکو آفس دیواریں پھیلان کر آفس کے اندر داخل ہو گئے۔ مظاہرین نے کیسکو انتظامیہ اور لوڈ شیڈنگ کے خلاف سخت نعرے بازی کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ اونچ پاور پلانٹ سے 132 کے وی گریڈ اسٹیشن تعمیر کے باوجود شہر میں 14 سے 16 گھنٹوں کی طویل لوڈ شیڈنگ کا عمل جاری ہے۔ شدید گرمی کے باعث عوام کا کوئی پرسان حال نہیں، فوری طور پر لوڈ شیڈنگ کے عذاب سے عوام کو نجات دلائی جائے۔ بعد ازاں ایکسین کیسکو آپریشن نصیر آباد عبدالسلام مینگل نے یقین دہانی پر احتجاج ختم کروا دیا۔